ان میں سے ایک کی بھی نماز نہیں ہوئی، نہ شہریار کی اور نہ ان کے پیچھے جو پڑھنے والے ان کی بھی، کیونکہ وضو کے ساتھ نماز پڑھنا یعنی جب پانی موجود ہو تو اس وقت بندہ پانی سے ہی وضو کرے گا، کیوں اصل چیز وہی ہے، اور تیمم ہے وہ کسی وجہ سے کرنا ہوتا ہے، اگر پانی نہ ہو قریب میں یعنی تقریباً 1.5-2 کلومیٹر یا اس سے بھی زیادہ کا فاصلہ ہے، اس میں اگر پانی موجود نہ ہو اور یا کوئی بیماری وغیرہ ہو، ڈاکٹر کہے کہ اگر آپ پانی استعمال کریں گے تو آپ کا مرض بڑھ جائے گا، تو پھر تیمم کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو صورت آپ نے لکھی ہے اس میں نماز نہیں ہوئی، اور نماز دوبارہ پڑھنا واجب ہے.